اور نیاخت آباد کی طاقت کو تقسیم کیا گیا تو پھر جب ہم سے غلطیاں ہوئی، جب ہم نے اپنی منزل اور اپنے راستے کو کھویا اور ہم نے ان لوگوں کو کراچی سے اور لیاقت آباد سے ایم این اے بنایا کہ جو آج ہماری قوم کے آدمی کو چپراسی بنانے کو تیار نہیں ہے، تو پھر یہی عذاب آتا ہے قوموں پر۔ ہم نے جب ذرا اپنی منزل کی طرف سے ہٹے تو آج ہمیں اتنا کمزور سمجھ لیا گیا ہے، ہمارے لیے وہ سندھ کا وزیر اعلی جس نے چیلنج دیا، میں اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں اس بچے کو جس نے یہ بورڈ اٹھایا ہوا ہے کہ مہاجروں کا انتباہ، اور اس کا چیلنج نہ دیا جائے مہاجروں کو، تو اس وزیر اعلی نے جو عبداللہ شاہ کی اولاد ہے، اور عبداللہ شاہ وہ ہے جس نے سن 1973 کے اندر سندھ اسمبلی میں لسانی بل پیش کیا تھا، اس کے باپ نے ہی لسانی بل پیش کیا تھا، اور اس کی پیدائش سندھ کے اس متعصب گاؤں کی ہے کہ جس کو سن کہا جاتا ہے، جہاں پر سندھو دیش تحریک نے پرورش پائی ہے، جہاں سے سندھو دیش تحریک شروع ہوئی ہے۔ تو ایسا متعصب وزیر اعلی جو شروع دن سے یہ بغض رکھتا ہے، اس کا پورا خاندان یہ بغض رکھتا ہے۔ میں کسی ہمارے دوست نے کیا خوب کہا ہے کہ مراد نام ہے، یہ نامراد لگتا ہے، مراد نام ہے یہ نامراد لگتا ہے، یہ شخص ہم کو زمین پر فساد لگتا ہے۔ یہ جو شخص ہے جو سندھو دیش کا ہے ایجنٹ، اس پر لعنت ہو۔ یہ شخص جو ہم کو زمین پر فساد رکھتا ہے، یہ سندھو دیش کے ایجنٹ پر، اس پر لعنت ہو۔ کبھی یہ رو کا اور کبھی موساد کا لگتا ہے، اس لیے کہ یہ اس قوم کے متعلق بات کر رہا ہے۔ اگر وہاں پر مہاجر نمائندوں نے صوبے کی بات کی تھی تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اگر لعنت یہاں پر ہے تو پنجاب میں جو صوبے کی بات کر رہے ہیں تو ویسے ہی 100 دفعہ لعنت بلاول تمہاری شکل پہ ہے۔ اگر کسی کے صوبے کی بات کرنا لعنت ہے تو وہ لعنت بلاول تمہارے اوپر بھی ہے، اور اگر صوبے کے مطالبے کے لیے 1987 کے اندر میرے اوپر مقدمہ بنایا گیا بغاوت کا مقدمہ بنایا گیا، لیکن سندھ ہائی کورٹ کی ڈبل بینچ نے، چیف جسٹس نعیم الدین نے اور جسٹس مامون قاضی کی ڈبل کورٹ نے متفقہ فیصلہ کیا جو PLD 87 میں ہے کہ پاکستان کے دائرے میں رہتے ہوئے مزید صوبے کا مطالبہ ملک سے غداری نہیں ہے۔ اس لیے آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کسی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تحریک انشاءاللہ چلے گی، اتنے دھوم دھڑکے سے چلے گی، سن لو مراد علی شاہ۔ اور یہاں سندھ کے جب یہ ہمیں پناگیر کہتے ہیں، ہم تو پناگیر نہیں ہیں، لیکن تم قبضہ گیر ہو، تم نے ہمارے متروکہ سندھ پر قبضہ کیا ہوا ہے، متروکہ سندھ تمہارا ہے، متروکہ سندھ ہمارا ہے، متروکہ سندھ پر ہی ہم ایک علیحدہ صوبہ بنانا چاہتے ہیں۔ آپ اس کا نام، میری پارٹی مہاجر صوبہ تجویز کرتی ہے، اگر کوئی جنوبی سندھ کہنا چاہتا ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کوئی سندھ 2 کہنا چاہتا ہے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کوئی اس کا نام کراچی صوبہ رکھنا چاہتا ہے ہمیں اعتراض اس لیے نہیں ہے کہ مقصد یہ ہے کہ یہاں کے لوگوں کو اقتدار میں ان کی
آبادی کے تناسب سے حصہ مل سکے, اور وہ اس صورت میں ہی ملے گا کہ جب ہمارا آپ کا صوبہ ہوگا. انہوں نے جو پاکستان 1947 میں نظریاتی بنیادوں پہ بنا تھا, دو قومی نظریے کی بنیاد پہ بنا تھا, اس پاکستان کو سن 1973 کے آئین نے نظریاتی پاکستان سے, انہوں نے پاکستان کے نظریاتی پاکستان کو 1973 کے آئین میں جغرافیائی پاکستان بنا دیا ہے. آج کا پاکستان نظریاتی پاکستان نہیں ہے. اس سے پہلے جب حکمران تقریر کرتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ پاکستان کا دو قومی نظریہ ہے. اب آپ کبھی کسی حکمران کی تقریر سنیں اس میں دو قومی نظریے کا کوئی ذکر نہیں ہوتا ہے. تو اس لیے آج کا پاکستان جو جغرافیائی بنیادوں پہ قائم ہے, اس جغرافیائی بنیادوں پہ قائم پاکستان میں ہمیں بھی وفاق میں ویسا ہی حصہ چاہیے, ہمیں ویسا ہی حصہ چاہیے جیسے پاکستان کی دوسری قوموں کو حاصل ہے. چونکہ آج میں نے آپ سے مختصر بات اس لیے کی ہے کہ اگر دیر تو بہت باتیں کی جا سکتی ہیں, لیکن ہمارے ساتھی اور دوسرے جو ہیں یہاں پر مقرر بھی ہیں, اس لیے میں اپنی بات کو چند اشعار کی شکل میں تاکہ کم وقت میں میرا میسج آپ تک پہنچ جائے, تاکہ کم وقت میں آپ تک ہمارا میسج پہنچ جائے کہ ہم نے, ایک تو یہ بات ہے کیونکہ بہت سارے حلقے سن رہے ہیں یہاں پر اور بہت ساری جگہوں پہ یہ بات جا رہی ہے, یہ ہماری قوم کی بات ہے. وہ بات اس طرح کہیں گے کہ بھائی وطن ہم نے بنایا ہے, وطن ہم نے بنایا ہے, یہ ایک احسان تو سمجھو. وطن ہم نے بنایا ہے یہ ایک احسان, تو سمجھو ہمیں اپنا نہیں سمجھو. ہمیں اپنا نہیں سمجھو مگر انسان تو سمجھو. اتنا چھوڑ آئے اور گانا بند کر دیجئے. میں کہتا ہوں کہ کسی کے باپ کی جاگیر کب ہے یہ وطن مطرب؟ وطن سب کا ہے, اس کو سب کا پاکستان تو سمجھو. میں یہ کہتا ہوں کہ اداروں کا فقط کچھ خاندانوں کا نہیں مطرب, وطن سب کا ہے, اس کو سب کا پاکستان تو سمجھو. لیکن آپ کو وہ کرنا ہے کہ جو شاعر کہتا ہے کہ منزل شوق میں نیندوں کو اڑائے رکھے, منزل شوق میں نیندوں کو اڑائے رکھے, خواب وہ ہوتا ہے جو ہم کو جگائے رکھے. اس لیے ہمیں جاگنا ہے اور اپنے اس خواب کو پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے. اس کی راہ میں جو رکاوٹ آئے گی مہاجر اتحاد کے ذریعے انشاءاللہ تعالی اس کو عبور کریں گے, انشاءاللہ تعالی عبور کریں گے. ممالین ایلر بھلا, شکریہ. مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں, مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں, مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں, تمہارے پاس جتنا ہے ہم اتنا چھوڑ آئے ہیں.
तुम्हारे पास जितना है हम उतना छोड़ आए हैं। नारे महाजन। मैंने पलट कर कुछ नहीं कहा तो मेरी मात हो गई क्या? मुझ पर कसने लगे हो आवाजे मुराद, इतनी औकात हो गई क्या? और इसी के साथ आपकी भरपूर तालियों में मुल्तमिस सदर महाजन राबता काउंसिल AQ बंदानी भाई से कि वो आए और आज के एहतजाजी मुजाहरे से अपना ख्याल का इजहार करें। मोहतरम सीनियर बुजुर्गों और बाजियों और साथियों, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो कि महाजिर सूबे की आवाज इस वक्त पूरे पाकिस्तान में गूंज रही है और महाजिर सूबे की आवाज इस वक्त गली कूचों में गूंज रही है। ये आपको मुबारकबाद महाजिर राबता कौंसल देती है कि महाजिर सूबे की आवाज लखताबाद की गलियों में पहुंच गई है। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। महाजिर सूबे की आवाज इंशाअल्लाह ताला आवाज नहीं रहेगी और ये पाए तकमील तक जाएगी। हमें इसके नाम से कोई सरोकार नहीं है, चाहे और हमें इस हवाले से कोई सरोकार नहीं कि जनूबी सिंध या महाजिर सूबा। इंशाअल्लाह ताला महाजिर कौम अपना सूबा लेगी। दूसरी बात, महाजिर राबता कौंसल मुराद अली शाह की ये जो लफाजिया है इसकी पुरजोर मजम्मत करती है और इस हवाले से जो लानतें उन्होंने दी है हम अपनी लानत भी जाया नहीं करते उन पर, और इंशाअल्लाह ताला उस पे अल्लाह की भी लानत होगी, अल्लाह की फिटकार भी होगी और बिल्लो रानी पर भी लानत होगी। ऐसा नहीं है, हम ये बिल्लो रानी पर भी अल्लाह की लानत होगी, वो वक्त दूर नहीं है। एक आखिर में तलब जिसकी है मंसूबा बनाओ, तलब जिसकी है मंसूबा बनाओ, महाजिर कौम का सूबा बनाओ। अगर माजी में देखा जाए तो कभी भी महाजिर चीफ मिनिस्टर को बर्दाश्त नहीं किया गया, अगर महाजिर चीफ मिनिस्टर को मुंतखब नहीं किया गया, अगर पीपल्स पार्टी में इतनी भी उबल वतनी होती, इतनी भी लिसानियत नहीं होती तो अपनी जमात से किसी महाजिर को चीफ मिनिस्टर बना देते, ये जुल्म और ज्यादती मजीद नहीं चलेगी। लिहाजा इस हवाले से महाजिर कौम से पुरजोर अपील है और अपने इस हवाले से हमें डोर टू डोर अपनी मुहिम चलानी चाहिए, राबता मुहिम तेज शुरू करनी चाहिए और महाजिर सूबे की जद्दोजहद में हमें इंशाअल्लाह ताला अपनी तमाम तर कोशिशों पर प्रयोग लाते हुए अब इस जद्दोजहद को हतमी शक्ल पहुंचानी चाहिए, हतमी शक्ल लेनी चाहिए। लिहाजा पीपल्स पार्टी और इनके जो लिसानी और सूबाई तासुब से भरे हुए लीडरान है इनको महाजिर राबता कौंसल मुतनमा करती है कि हमने लाखों जाने देकर पाकिस्तान बनाया था, सूबा तो कोई मसला ही नहीं है। ठीक है, अल्लाह हाफिज। जबा चलने लगी, लब कुशाई करने लगे, नसीब बिगड़ा, गूंगे बुराई करने लगे, और वो लोग जो आ सके ना हमारे कद के बराबर, हमारे जमी के नीचे खुदाई करने लगे, और वो लोग जो आज इस कौम को लानत दे रहे हैं,
जब हमने हिंदुस्तान के रास्ते पाकिस्तान के सफर का आगाज किया था, तो उस रास्ते में जा बजा ऐसे कुएं मौजूद थे जो बाइफत बाइस्मत बहनों की लाशों से भरे हुए थे। इस रास्ते में जा बजा ऐसी लाशें मौजूद थी जो मेरे और आपके अबाओ अजदाद की थी। हमारे सीनों पर खंजर रखकर कहा गया था, लगाओ पाकिस्तान का नारा। हमने सभा में हिंदुस्तान में कहा था, पाकिस्तान बनाएंगे, पाकिस्तान बनाएंगे। हमने इस वतन के लिए ख्वाजा की चौखट को छोड़ा, खुसरो के गीतों को रौंदा, हैदर अली टीपू सुल्तान की सरजमीन को ठुकराया हमने, ताजमहल कुतुब मीनार से आंखें चुराई थी हमने कि कैसी सरजमीन बनाएंगे कि जहां किसी की शनाख्त ना लिबास से होगी ना जबान से, मगर अफसोस अफसोस सद अफसोस, आज जब बुरा सही जैसे लोग इस कौम पर लाना भेजते हैं तो सुन लो, आज इस कौम ने अपने कातिलों को पहचान लिया है। आज आपको अपने माजिर बेटों की लाशें गिराने वालों का पता चल गया है। आप यही तासुब पसंद लीडर्स, यही तासुब पसंद वजीर आला, यही चंद रुपों पे बिकने वाले हुक्मरान मुराद अली शाह, खुर्शीद शाह, ये सारे मिलकर अगर आज हमें गाली दे रहे हैं, लानतें दे रहे हैं, तो जवाब देना बनता है। अपने हाथ फिजा में बुलंद करें। मेरी गुजारिश आप तमाम माओ बहनों बेटियों से, मेरे भाइयों से, कि मैं यहां से एक कहूंगा आप भी एक कहेंगे, मैं दो कहूंगा आप भी दो कहेंगे, एक दो तीन चार। और ये उनकी शक्ल पे जिन्होंने हमें आज लौटा दिया वो जो आपने हमें दिया था, अब हम आपसे छीनेंगे 2018 के इलेक्शन में ये कुर्सी जो हमारे पैसों की है, ये जागीरें जो हमारे पैसों की है, ये शान और शौकत जो हमारी वजह से नवाजी गई है। और अब तमाम महाजिर कारकुनों से, महाजिर माओ बहनों से मैं दरखास्त करता हूं कि अपने मोबाइल निकालें और उसमें मौजूद टॉर्च लाइट को जलाकर ये बता दें कि ये कौम अमन पसंद है, ये पोक के कौम अब एक हो चुकी है। सब एक एक कर अपने मोबाइल हाथों में ले ले, नारे महाजन ये महाजन महाजन ये महाजन। और हम अपना हक ही तुमसे मांगते हैं, मगर तुम क्या करोगे जानते हैं। हम अपना हक तुमसे मांग रहे हैं, ये भीख नहीं मांग रहे, तुम्हें देना पड़ेगा, हम लेके रहेंगे, तुम्हें करना पड़ेगा, हम करवाएंगे तुमसे। आज तुमने 4-5 साल बाद अपने तासुब दुनिया के सामने लाया है। वहां असेंबली थी, असेंबली के कुछ कायदे कानून होते हैं, उसके मुताबिक हम वहां पर जवाब नहीं दे सके, मगर आज का ये पिंडाल जवाब दे रहा है कि महाजिर इकाइयां एक है, एक है, एक है। और अब ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, उनका इंतजार जो आप सब कर रहे हैं उन्हीं को बुलाता हूं, मगर इस्तकबाल ऐसा हो कि उस लालत देने वाले लालती को नजर आ जाए कि कराची के बेटे, कराची के रहने वाले अपने
کو بجھا سکتا ہے کون؟ جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ اپنی بھرپور تالیوں میں استقبال کریں سربراہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ڈاکٹر محمد فاروق ستار بھائی. سروالوں نے ہمیں تیروں سے ڈرانا چاہا, کہہ دو ان سے کہ بانیان وطن کی اولاد ہے ہم. Yeah.
مہاجن، زندہ ہے مہاجن، زندہ ہے مہاجن، گولی بھی کھا کے، گولی بھی کھا کے، کوڑے بھی کھا کے، کوڑے بھی کھا کے، جیلوں میں جا کے، جیلوں میں جا کے، باؤ کی دعا سے، باؤ کی دعا سے، بہنوں کی دعا سے، زندہ مہاجر، زندہ مہاجر، زندہ مہاجر، نعرہ مقدس، تحریک مقدس، اے نبی ہمارے مکہ سے آئے، صدیق کی صداقت، فاروق کی عدالت، عثمان کی سخاوت، علی کی شجاعت، تمہیں کیا میں بتاؤں، علی گڑھ کی وہ راتیں، قصبہ کی وہ راتیں، باؤ کا رونا، میں مر جاؤں تو، میں مر جاؤں تو، میرے خون سے لکھنا، میرے خون سے لکھنا، میرے کفن پہ لکھنا، میرے کفن پہ لکھنا، میری قبر پہ لکھنا، میری قبر پہ لکھنا، اب آیا آیا، اب چھایا چھایا، مہاجر، انتہائی قابل احترام پاکستان کے سب سے مظلوم طبقے سے تعلق رکھنے والے، پاکستان کے تیسرے درجے کے شہریوں، اہالیان کراچی اور شہری سندھ، میڈیا کے دوستوں، السلام علیکم۔ آج کا یہ احتجاجی مظاہرہ انتہائی تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ آج پاکستان بنانے والوں اور ان کی اولاد پر ایک ایسا وقت آ گیا ہے کہ وہ 40 سالوں سے مہاجر سیاست کے نام پر، متحدہ کی سیاست کے نام پر، اپنے بنیادی غصب شدہ حقوق کی بحالی کی جدوجہد کر رہے ہیں۔ انہیں ان کے سیاسی، معاشی، معاشرتی حقوق ملنا تو کجا، اب ان کی گالیوں سے خاطر توازن ہو رہی ہے۔ ان کی سوچ پر، ان کی خواہش پر اور ان کی سیاست پر اور ان کے وجود پر لعنتیں بھیجی جا رہی ہیں، درست یا غلط، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ حقوق ملنا تو کجا، حقوق کی جدوجہد تو ایک طرف، اب الٹا حقوق مانگنے کی پاداش میں، حقوق مانگنا گویا کہ ہمارا جرم ہے، اس
جرم کی پاداش میں ہمیں اب صلواتیں سنائی جا رہی ہیں، ہمارے وجود کو لعنتیں دی جا رہی ہیں۔ میں صرف یہ کہوں گا کہ مہاجروں کو لعنت دکھانا، مہاجروں پر لعنت بھیجنا پاکستان بنانے والوں پر لعنت بھیجنا ہے، اور پاکستان بنانے والوں پر لعنت بھیجنا دراصل پاکستان پر لعنت بھیجنے کے مترادف ہے۔ درست یا غلط ہے یا نہیں ایسا؟ آج مجھے میرے ساتھیوں نے کہا کہ فاروق بھائی آپ جو بھی میسج دینا چاہتے ہیں ڈائریکٹ دیں، گھما پھرا کر نہ دیں، آپ اپنی بات میں میڈیا کو بھی اور اپنے مخالفین کو بھی جب گھما پھرا کر بات کرتے ہیں سیدھی بات کے بجائے لفظوں کا سہارا لیتے ہیں تو لوگ یہ تب چورنگیاں گھمائی تھی، آج پاکستان کی سب سے اہم چورنگی لیاقت آباد نمبر 10 پر ہم یہ تاریخی احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں۔ یہی وہ چورنگی ہے کہ جہاں پاکستان کی کئی حکومتوں کے تختے الٹ دیے گئے ہیں، یہی وہ چورنگی ہے، یہ اہلیان لیاقت آباد ہے، یہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کے نام سے منسوب اس آبادی اور بستی میں رہنے والے وہ سچے اور محب وطن پاکستانی ہے جنہوں نے آج تک صرف دیا ہی دیا ہے۔ ون وے ٹریفک چلتا رہا ہے، آج فیصلے کی گھڑی ہے، ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اب یہ ون وے ٹریفک نہیں چلے گا، اب یہ ون وے ٹریفک نہیں چلے گا، اب بات سیدھی اور کھڑی ہوگی، گیو اینڈ ٹیک کی بات ہوگی، اب جو انکنڈیشنل اور غیر مشروط ہم اپنا کردار ادا کیے جا رہے تھے، اب ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اگر ہماری بقا اور سلامتی نہیں ہے تو یقین مانیے کہ پاکستان کی بقا اور سلامتی بھی خطرے میں ہے۔ آج میں کوئی چورنگی نہیں گھماؤں گا، کوئی لگی لپتی بات نہیں کروں گا، آج میں سیدھی اور کڑی بات کروں گا، اور جو آپ کے دلوں کی بات ہے، جو برسوں سے آپ کے دلوں میں آرزو ہے، آج اس آرزو کا باہر آنا لازمی ہے۔ آج ہماری تحریک کو، ہماری سیاست کو کوئی ڈائریکشن ملنا، کوئی سمت کا تعین ہونا اور اس کے بھی قبلے کا متعین ہونا ضروری ہے۔ آج ہم اپنے سیاسی قبلے اور اپنی سیاسی منزل کو بھی طے کریں گے، درست یا غلط؟ آج ہم بھی کوئی فیصلہ کریں گے، درست یا غلط؟ اور جنہوں نے ہمیں گالی دی ہے، مہاجروں کو گالی دی ہے، بانیاں نے پاکستان کو گالی دی ہے، انہیں صرف میں یہ بیک ڈراپ پر جو اوپر شعر لکھا ہوا ہے میں صرف یہ کہوں گا کہ اسے ایک بار پڑھ لیں کہ مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں، مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں، تمہارے پاس جتنا ہے ہم اس سے زیادہ چھوڑ آئے ہیں، اور اگر پاکستان میں آئے ہیں
تو اپنے حصے کا پاکستان ہندوستان سے ساتھ لائے ہیں، درست یا غلط؟ دیکھیں بھائی، بات اب عزت نفس کی آ گئی ہے، عزت کے ساتھ زندہ رہنے اور عزت کے ساتھ مرنے کا حق حاصل کرنے کی آ گئی ہے، درست یا غلط؟ جو اپنی اوقات بھول گئے، تحریک ہم نے چلائی قیام پاکستان کی، تحریک بقائے پاکستان کی، تحریک تعمیر اور ترقی پاکستان کی، تحریک خوشحالی پاکستان کی، جب اے پی ایم ایس او بنی تھی تو 40 سال پہلے بھی ہم یہ شعر پڑھتے تھے، 11 جون 2018 یہ تحریک 40 سال کی ہونے والی ہے، اس وقت بھی ہم یہ شعر پڑھتے تھے کہ نئے رنگی سیاست دورہ تو دیکھیے، نئے رنگی سیاست دورہ تو دیکھیے، منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے، یہ وڈیرے جاگیردار یہ ہندوؤں کے غلام تھے، سندھ کی ہندو اقلیت انہیں غلاموں کی طرح ٹریٹ کرتی تھی، سندھ کی 80% زرعی زمینیں ہندوؤں کے پاس تھی، 80% زمینیں، یہ تو خود غلام تھے، ہم نے انہیں آزاد کرایا، آج میں انہیں ان کی اوقات یاد دلانا چاہتا ہوں، آج اپنی شناخت پھر سے کرانا چاہتا ہوں، اور یہ فرق بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری سرشت میں، ہماری فطرت میں، ہمارے خون میں نسل در نسل احسان کرنا اور احسان کرنا ہے، تمہاری سرشت میں، تمہاری فطرت میں احسان فراموشی کرنا اور احسان فراموشی کرنا ہے، آج تمہیں یہ یاد دلانا ہے کہ میرے اجداد کی قربانیوں کا سب نے ثمر پایا ہے، میرے اجداد کی قربانیوں کا سب نے ثمر پایا ہے، رات سوئے ہوئے لوگوں نے صبح وطن پایا ہے، رات سوئے ہوئے لوگوں نے صبح وطن پایا ہے، میرے بھائی اب فیصلہ کرنا ہے کہ حقوق تو اس طرح نہیں ملیں گے، 40 سال سے ہم سیاست کر رہے ہیں، وزیر اعلی مراد علی شاہ نے غرور گھمنڈ اور رعونیت کے ساتھ مہاجروں کو گالیاں دی ہیں، پاکستان بنانے والوں کو گالیاں دی ہیں، پاکستان کو گالیاں دی ہیں، ان کی قربانیوں کو رد کیا ہے، اور جب میں نے یہ مسئلہ قومی اسمبلی میں اٹھایا تو چھوٹے میاں بڑے میاں سبحان اللہ خورشید شاہ بھی مشتعل ہو گئے اور کہنے لگے، اور ان کے ساتھ پیپلز پارٹی کے سارے ایم این اے، جیسے انگریزوں سے ہندوستان کی تقسیم کے وقت سندھ پر اپنا پورا حق لکھوا کر آئے تھے، اس طرح کا رویہ اختیار کیا، تو میں نے بھی کہا کہ بھائی ہمیں غصہ مت دلاؤ، ہم سے پنگا مت لو، ہم جب فیصلہ کرتے ہیں تو اس فیصلے پر عمل کر کے بھی بتاتے ہیں، ہم نے پاکستان بنانے کا فیصلہ کیا تو پاکستان کو قرائے ارض پر بنا کر سکون لیا، پاکستان کے قیام سے پہلے ہمارے آبا و اجداد سکون سے نہیں بیٹھے تھے، درست یا غلط؟ ایسا ہے یا نہیں ہے؟ میں بات سیدھی سیدھی کرنا چاہتا ہوں، کوئی لگی لپٹی بات آج نہیں کرنا چاہتا، اور یہ جو انسانوں کا سمندر ایک مختصر نوٹس پر آیا ہے، کوئی ٹرانسپورٹیشن ہم نے نہیں دی، کوئی سہولت ہم نے نہیں دی، لوگ اپنے ذرائع نقل و حمل استعمال کر کے آئے ہیں،
لوگ خود آئے ہیں، کوئی کرسیاں بھی یہاں پر نہیں بچھی ہوئی، لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر کھڑے ہوئے ہیں۔ اندازہ لگا لیں یہاں ہزاروں لوگ موجود ہیں۔ کوئی فیصلہ کر لیا، آج ہم نے کوئی اعلان کر دیا، تو سوچ لیں پھر لاکھوں انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہوگا جو جنوبی سندھ میں اب اپنے حقوق کی اپنے حقوق حاصل کرنے کی فیصلہ کن جد و جہد کا آغاز کرے گا۔ آج 40 سال ہو گئے اے پی ایم ایس او کو 11 جون کو قائم ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا 11 جون 1978، 2018 گیارہ جون آنے والی ہے، 40 سال ہونے کو آ رہے ہیں۔ ان 40 سالوں میں ہم نے کتنے الیکشنز لڑے، کتنے انتخابات میں حصہ لیا؟ 11 الیکشنز میں ہم نے حصہ لیا۔ کتنے انتخابات ہم نے لڑے؟ 11 انتخابات، 8 قومی اور صوبائی اسمبلی کے اور 3 بلدیاتی اسمبلی اور بلدیاتی اداروں کے انتخابات، ہم نے 11 انتخابات لڑے۔ اور اب یہ 12واں انتخاب آنے والا ہے 2018 میں، شاید جولائی 25 کی تاریخ اس کا اعلان ہونے والا ہے کہ جولائی کے آخر میں یہ الیکشن ہوں گے۔ تو مجھے بتائیے 11 الیکشن میں آج ہمیں یہ زائچہ بھی اپنے سامنے رکھنا۔ ہلو، آج ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ 11 یہ بیانیہ ہے، یہ نیا نیریٹو ہے، اس کو گرا سے باندھے۔ میں ایک ایک مہاجر، ایک ایک مظلوم سندھی، بلوچ، پختون، پنجابی، ہزارہ وال، سرائیکی، کشمیری، گلگتی اور بلتی جو آج کے اس پنڈال میں احتجاجی مظاہرے میں میری اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والے ہندو میرے ساتھی، میرے بھائی، میرے مسیحی ساتھی، میرے بھائی، سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے میرے ساتھی، میرے بھائی جو یہاں تشریف رکھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی مستقل حل جنوبی سندھ کے لوگوں کا بھی نکلنا چاہیے، درست یا غلط؟ کوئی مستقل حل کراچی اور سندھ کے شہروں کا بھی نکلنا چاہیے۔ 40 سال میں 8 انتخابات جیتے قومی اور صوبائی کے، اور 3 انتخابات جیتے بلدیاتی اداروں کے۔ کیا کھویا، کیا پایا 40 سال میں، اس کا بھی ہم حساب کریں گے جب ہم 12واں الیکشن لڑنے جا رہے ہیں۔ اور کیا یہ الیکشن ہی ہماری تقدیر کا فیصلہ کریں گے؟ کیا یہ الیکشن ہی ہمیں اپنی منزل تک اور پاکستان کو اپنی منزل تک پہنچائیں گے؟ کیا یہ الیکشن ہی جو 1-way ٹریفک چل رہا ہے، 60-70% کا ریونیو کراچی سے جا رہا ہے اور کراچی کو 2% کی خیرات بھی نہیں مل رہی ہے، تو یہ سلسلہ کیا ہم الیکشن لڑتے رہیں گے اور یہ سلسلہ بھی چلتا رہے گا؟ تو مہاجر بھی ایک دن یہ پوچھے گا کہ 40 سال کی مہاجر سیاست میں کیا کھویا، کیا پایا؟ تو دیکھیں بھائی، ایمانداری سے جائزہ لیں، تھوڑی سی یہ بات سن لیں کہ آپ کا ایک بانی تھا، ایک قائد تھا، وجہ کوئی بھی تھی، -1 کا فارمولا تھا، نہیں تھا، لیکن آج یہ حقیقت ہے کہ آپ اس بانی اور قائد کی قیادت سے محروم ہیں، محروم کر دیا گیا، محروم ہو گئے۔ یا میری بات سنیں، میری بات سنیں، یہ بیانیہ ہے، اس کی اہمیت کو سمجھے۔ 40 سال میں حقوق نہیں ملے، لیکن ایک بانی اور ایک قائد تھا،
اسے بھی آپ کو چھوڑنا پڑا، الگ ہونا پڑا 23 اگست کو، اس لیے کہ پاکستان ہمارے آبا و اجداد نے بنایا تھا۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم انگریزوں کی غلامی کو چھوڑ کر آئیں اور یہاں ہمیشہ کے لیے وڈیروں، جاگیرداروں اور یہ کالے انگریزوں کی ہم غلامی اختیار کر لیں، ہمیں یہ غلامی منظور نہیں ہے۔ ہمیں اور میں اپنے سندھی قوم پرستوں کو بھی یہ کہتا ہوں، سندھی نوجوانوں، سندھی طالب علموں، سندھی بہنوں، بیٹیوں، بزرگوں، قوم پرستوں، کسانوں اور ہاریوں سے بھی یہ کہتا ہوں، خدا کی قسم پاکستان کے اندر، سندھ کے اندر، جس دن ہم نے سندھ کے وڈیروں اور جاگیرداروں کی غلامی سے آزادی اور نجات حاصل کر لی، خدا کی قسم ہم اسی دن تمہیں بھی ان وڈیروں اور جاگیرداروں کی غلامی سے نجات دلائیں گے اور انشاءاللہ تعالی تمہیں بھی اپنے ساتھ لے کر چلیں گے اپنے جنوبی سندھ کے علاقے میں، کراچی میں۔ میری بات کو غور سے سمجھیں، غور سے سنیں، 40 سال کی جمع تفریق کیا ہے کہ بھئی ایک آپ کے رہنما، ان سے آپ کو الگ ہونا پڑا اور یہ معاملہ اپنے ہاتھوں میں لینا پڑا، کیونکہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے، ہم آئین پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ اب اگر یہی آئین پاکستان، آئین پاکستان میں اپنے علیحدہ صوبے کا مطالبہ کرنا کوئی جرم نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، یہ وڈیروں اور جاگیرداروں نے عام سندھی نوجوانوں کو گمراہ کیا ہوا ہے، یہ قوم پرستوں نے اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے پاکستان کے سب سے اہم، مالی طور پر سب سے وسائل والے صوبے کو غلام بنا کر رکھا ہوا ہے، صرف چند سو خاندانوں کی عیاشی کے لیے، چند سو خاندانوں کی اللے تللوں کے لیے سندھ کے سارے وسائل پر قبضہ کیا ہوا ہے ان وڈیروں جاگیرداروں نے۔ ہم سندھ کے وسائل کو آزاد کرائیں گے، ہم سندھ کے اختیارات کو آزاد کرائیں گے، بلدیاتی اختیارات، بلدیاتی وسائل کراچی کے لیے بھی لیں گے، حیدرآباد، سکر، نواب شاہ، میرپور خاص، لاڑکانہ، دادو، شکارپور، خیرپور، وہاں کے بلدیاتی میئر اور بلدیاتی اداروں کو بھی اختیارات دلائیں گے اگر ہمیں جنوبی سندھ کے خطے میں ہمیں وڈیروں اور جاگیرداروں کی غلامی سے نجات ملی اور آزادی ملی تو پورے سندھ کو ہم خوشحال بنائیں گے، زیادہ وسائل پیدا کریں گے، ایمانداری سے کام کریں گے، کرپشن، لوٹ مار کا خاتمہ کریں گے۔ جو شہری ادارے ہیں، بلدیاتی ادارے ہیں، وہ صوبے سے لے کر شہروں کو منتقل کریں گے، بلدیاتی اداروں کو منتقل کریں گے۔ درست یا غلط، آپ ہمارے اس پروگرام میں ساتھ ہیں یا نہیں ہیں؟ اب ایک بات غور سے سنیں، کیا کھویا کیا پایا؟ تو ایک قائد سے محروم ہوئے، حقوق ملنا تو کجا، آپ قائد سے بھی محروم ہو گئے۔ درست یا غلط، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ ہے یا نہیں ہے؟ دوسرا، حقوق ملنا تو کجا، اب گالیوں سے ہماری اور آپ کی خاطر تبازہ ہو رہی ہے۔ درست یا غلط؟ حقوق ملنا، وسائل ملنا، روزگار ملنا، روزگار کتنا ملا 10 سالوں میں؟ کوٹا سسٹم 2013 میں اپنی آئینی مدت پوری کر چکا، مر گیا، ختم ہو گیا، لیکن حکومت سندھ، وڈیروں جاگیرداروں نے اسے زندہ رکھا ہوا ہے۔ ہمارے ساتھ ظلم کی انتہا، مردم شماری میں ہمیں کم گنا جاتا ہے اور 5%
کی دوبارہ گنتی ہونی تھی وہ بھی انتخابات سے پہلے نہیں ہو رہی. یہ قابل انتخاب دھاندلی ہے. ہمارا مینڈیٹ تو پہلے ہی چرا لیا گیا ہے, اب ایم کیو ایم کی تقسیم اور حصے بکھرے کر کے اور اس مینڈیٹ کو بھی تقسیم اور پارا پارا کیا جا رہا ہے. درست یا غلط؟ میری بہنوں, میری بیٹیوں, میرے بھائیوں, بزرگوں, ایمانداری سے بتاؤ کہ اب بھی اگر ہم فیصلہ نہ کریں, قائد سے محروم, ایک, گالیوں سے نوازے جا رہے ہیں, دو, روزگار کوٹا سسٹم کے مطابق بھی روزگار نہیں مل رہا, تعلیم اداروں میں داخلے نہیں مل رہے, حیدرآباد میں کوئی جامعہ اور یونیورسٹی نہیں قائم ہوئی 10 سالوں میں بھی. درست یا غلط؟ بلدیاتی اختیارات اور وسائل نہیں ملے. کیا کھویا کیا پایا میرے بھائی؟ اب کوئی نیا بیانیہ, کوئی نئی حکمت عملی, کوئی نئی سوچ ہم دیں گے نہیں دیں گے, اب کوئی فیصلہ کن جدوجہد ہم کریں گے یا نہیں کریں گے, عزت کے ساتھ زندہ رہنے اور عزت کے ساتھ مرنے کا فیصلہ کریں گے یا نہیں کریں گے, یہ آج فیصلہ ہمیں کرنا ہوگا, یہ آج ہمیں طے کرنا ہوگا. رمضان کا مبارک مہینہ جس میں پاکستان جیسا مقدس مبارک ملک بنا. درست یا غلط؟ رمضان میں بنا تھا, اور اسی رمضان میں پاکستان بنانے والوں کو سندھ کا وڈیرا, جاگیردار, وزیر اعلی ہمیں گالیاں دے, رمضان کے مہینے میں ہم پر لعنت بھیجے, ہماری سوچ, ہماری خواہش, ہمارے دل کی آرزو پر لعنت بھیجے. تو مجھے بتائیں کہ پھر اب یہاں سے ہم کہاں جائیں؟ زائچہ دیکھ لیں, کیا کھویا کیا پایا, صرف کھویا ہی کھویا, لاپتا کارکنان, دفاتر واپس نہیں ملے. درست یا غلط؟ لاپتا کارکنان, دفاتر واپس نہیں ملے, سینکڑوں بے گناہ اسیر جیلوں میں, ان کی ضمانت ہو جائے تو ضمانت کے پیسے نہ ہو, تو بتائیں پھر ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ کیا کھویا کیا پایا؟ آج ہم نے مہاجر سیاست کرنے والی, مظلوموں اور سندھ کے شہروں کی سیاست کرنے والی چھوٹی بڑی جتنی تنظیمیں ہیں تھیں ان سب کو دعوت دی. مجھے خوشی ہے, میں شکریہ ادا کرتا ہوں مہاجر اتحاد تحریک کے ڈاکٹر سلیم حیدر بھائی آج ہمارے اس احتجاجی جلسے میں شریک ہوئے, اس احتجاجی مظاہرے میں شریک ہوئے. ہم مزار شہدائے اردو پر یہ پروگرام احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں. حقوق بھی نہ دیں اور ہم حقوق مانگیں تو وہ خرائیں. کیا اس لیے پاکستان بنایا تھا؟ یہ سوال بھی 40 سال کی سیاست کے حساب کتاب میں ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو 70 سال کی پاکستان کی تاریخ ہے اس کا بھی زائچہ بننا چاہیے, اس کا بھی زائچہ بننا چاہیے. میرے بھائیوں, میں پوچھتا ہوں مراد علی شاہ سے, سندھ کے وڈیروں سے, کہ یہ سندھ کا صوبہ کیا وہ اپنے بڑوں آباؤ اجداد سے وراثت میں لائے تھے؟ پاکستان ہم نے قائم کیا تو پاکستان تو ریفرنڈم سے قائم ہوا تھا, 46 کا ریفرنڈم تھا, اس سے پہلے کا ریفرنڈم تھا, یہ تو جمہوری طریقے سے, سیاسی طریقے سے قائم ہوا. آپ کو معلوم ہے پاکستان کے یہ 4 صوبے اور 5واں جو مشرقی پاکستان تھا جو 2 لخت ہوا, الگ ہوا, جب پاکستان 2 لخت ہوا وہ الگ ہوا. تو آپ کے علم میں ہے یہ بات کہ یہ صوبے 1970 میں صدارتی آرڈیننس کے نتیجے میں قائم ہوئے, جب 1 یونٹ ختم ہوا تھا. یہ کوئی سیاسی
جمہوری اداروں نے قائم نہیں کیے، ایک صدارتی آرڈیننس کے نتیجے میں یہ قائم ہوئے۔ تو جب چار صوبے یہ اور پانچواں صوبہ مشرقی پاکستان جو صوبہ بنتے ہی حقوق نہ ملنے کی وجہ سے، ان کا مینڈیٹ نہ ماننے کی وجہ سے، جس میں حمید الرحمان کمیشن کی رپورٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا نام بھی آتا ہے، پاکستان کو دو لخت کرنے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ہاتھ بھی ہے، نام ہے پیپلز پارٹی کے اس وقت کے قائد اور سربراہ کا، یحییٰ خان، ذوالفقار علی بھٹو شہید اور مجیب الرحمان جس نے بنگلہ دیش کی تحریک چلائی تھی۔ میں یہ بات اس لیے یہاں رکھ رہا ہوں کہ تاریخ کو دیکھیں، یہ صوبے بھی آرڈیننس سے بنے ہیں، یہ کسی آئین اور قانون نے نہیں بنائے، بعد میں آپ نے 73 کے آئین میں انہیں ایڈپٹ کیا ہے۔ میرے بھائی میری بہنوں، ہمیں معلوم ہونا، پاکستان ڈیموکریٹیکلی بنا تھا، پاکستان جمہوری اور سیاسی جدوجہد کے نتیجے میں اور 20 لاکھ جانوں کا نذرانہ دے کر پاکستان بنا تھا، درست یا غلط؟ ایسا ہے یا نہیں ہے؟ تو اب مجھے آپ سے فائنل بات کرنی ہے اور آخری بات کرنی ہے اور فیصلہ کن بات کرنی ہے کہ بھائی یہ ٹک ٹک کر کے کھیلنا ہے اور یہ 5 دن کا پورا میچ ہم کھیلتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ہم 11ویں کے 11 بلکہ 12ویں کھلاڑی بیٹھ کے تماشائی بن کے یا آرگنائزر میں ہوتے ہیں، ہمیں تو نہ کبھی بالنگ کرنے دی گئی نہ بیٹنگ کرنے دی گئی، کیا اسی طرح صرف آرگنائزر بن کے رہنا ہے، تماشائیوں کے سٹینڈ میں بیٹھنا ہے یا میدان میں آ کر اپنے وجود کو بھی منوانا ہے؟ کوٹا سسٹم کے مردہ جسم کو بھی اب ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے، مردم شماری میں اپنا حق لینا ہے، حلقہ بندیوں میں اپنا حق لینا ہے، 40 سال کی مہاجر سیاست سے نہیں ملا، 8 قومی صوبہ الیکشنوں سے نہیں ملا، 1-3 بلدیاتی انتخابات سے نہیں ملا، تو 12ویں انتخابات سے کیا مل جائے گا؟ جب تک بیانیاں نہیں بدلیں گے، جب تک سیدھی بات نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمیں ہمارے حقوق نہیں ملیں گے۔ اب جنوبی پنجاب کا صوبہ ساری پارٹیاں حمایت کر رہی ہیں، جبکہ جنوبی پنجاب پورے پنجاب کی 31% آبادی ہے، کتنی؟ اور ہم شہری سندھ پورے سندھ کی کم از کم 40 سے 45% آبادی ہیں، اس سے کسی طرح کم نہیں ہے۔ مردم شماری متروکہ املاک 80% زمینیں ہندوؤں کی تھی، بین الاقوامی معاہدہ ہے کہ ہندو یہاں سے ہندوستان گئے، ہم وہاں سے مسلمان مہاجر آئے تو وہ ساری متروکہ املاک ہمیں ملنی تھی، ہمارے آباؤ اجداد کو ملنی تھی، اندرون سندھ کی، پورے سندھ بھر کی 1 انچ زمین بھی ہمیں نہیں ملی، یہ بین الاقوامی معاہدے کی بھی خلاف ورزی ہے۔ یہ زمین ہمیں ملے تو خدا کی قسم ہم یہ زمین سندھ کے ہاریوں، سندھ کے زمینداروں، اپنے سندھی بھائیوں، نوجوانوں پر وار دے، ہمیں نہیں چاہیے یہ فاؤنڈیشن اندرون سندھ کے سندھیوں کی حالت زار کو بہتر بنانے کے لیے استعمال ہوگی، یہ ہماری ذاتی ملکیتیں نہیں ہوگی، ہم وڈیرے جاگیردار نہیں ہے، سلیم بھائی نے کہا ہم قبضہ گیر نہیں ہے، ہم پناہ گیر بھی نہیں ہے، ہمیں ہمارا حق چاہیے، ہم اپنے حصے کا پاکستان ہندوستان سے ساتھ لائے تھے، درست یا غلط؟ درست یا غلط؟ اب آئیے کہ یہ تو آرڈیننس کے نتیجے میں بنا، 1956 کے آئین سے پہلے
سندھ تھا، کے پی کے تھا، پنجاب تھا، اور مشرقی پاکستان بلوچستان کا تو صوبہ ہی نہیں تھا، وہاں کمشنریٹ نظام تھا، اور کمشنریٹ نظام 1970 میں پھر وہ صوبہ بنا ہے، تو ضرورت کے مطابق صوبے بنے، انتظامی ضرورت ہے، معاشی ضرورت ہے، سیاسی ضرورت ہو سکتی ہے، اور آج اگر ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم کسی حال میں پاکستان میں 19 یا 20 انتظامی یونٹس اور صوبے بنانے کی تحریک ہے، ہم کسی حال میں بشمول سندھ، پاکستان بشمول سندھ میں 19 یا 20 صوبے بنانے کی وہ پروپوزل اور وہ تحریک جو ظفر انصاری کمیشن نے 1970 میں دی تھی، ہم اپنے اس مطالبے سے دستبردار نہیں ہوں گے، اور ہم پاکستان میں جہاں صوبے کی آواز ہے، جہاں صوبے کی تحریک ہے، جہاں انتظامی یونٹس کی ضرورت ہے، تاریخی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے، انتظامی اعتبار سے، ہم ان تمام تحریکوں، آوازوں اور ضرورتوں کی تائید کرتے ہیں، حمایت کرتے ہیں. اب پاکستان میں اچھی گورننس کے لیے، اچھی حکمرانی کے لیے، اب پاکستان میں شفاف حکمرانی کے لیے، کرپشن لوٹ مار کے خاتمے کے لیے، مختلف علاقے کے لوگوں کو سینس آف پارٹیسپیشن دینے کے لیے، انہیں اقتدار میں شامل کرنے کے لیے، اختیار میں شامل کرنے کے لیے، اونرشپ دینے کے لیے، اب پاکستان میں 20 صوبے کم از کم بننے چاہیے، بشمول سندھ میں بھی، اور سندھ میں بھی نئے صوبے بننے چاہیے. یہ آج سے ہمارا نیریٹو ہے، یہ آج سے ہمارا بیانیہ ہے، چاہے یہ انتظامی یونٹس ہوں، چاہے یہ صوبے ہوں، اب اس کے بغیر پاکستان کی گاڑی آگے نہیں بڑھے. پیروں سے ڈرا نہ چاہا، کہہ دو ان سے کہ بانیان وطن کی اولاد ہے ہم. اور جب میں یہ بیانیہ یا یہ نیریٹو دے رہا ہوں تو یہ 2018 کا الیکشن اگر یہ طے کریں، یہ فیصلہ کریں کہ اس نیریٹو پہ لڑیں گے، اس بیانیے پہ لڑیں گے، تو یہ الیکشن لڑنا چاہیے، اور مہاجروں سے آخری مرتبہ اب ان کے لیے ووٹ مانگنا چاہیے. اس بیانیے، اس نیریٹو کے بغیر اگر کوئی مہاجروں سے ووٹ مانگنے جاتا ہے، سندھ کے شہروں کے سندھی، بلوچ، پختون، پنجابی، سرائیکی، ہزارے وال، گلگتی اور بلتی بھی، مجھے یقین ہے ہندو برادری، عیسائی برادری بھی ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ ہے. اس مطالبے میں، اس بیانیے میں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، کیونکہ انہیں بھی معلوم ہے کہ ہم مڈل کلاس ہیں، وڈیرے جاگیردار نہیں، ہم عمرہ نہیں. بھائی دیکھیں، اب یہ لعنت آنے کے بعد میرے خیال میں ہم نے بھی جو مروت اختیار کی تھی سیاست میں، ہم نے بھی سندھ میں وسیدر بھائی چارے کے لیے اب تک الگ صوبے کی تحریک جو لوگوں کے دلوں میں آرزو ہے، امنگ ہے، خواہش ہے، ہم نے آج تک اس کو روک کے رکھا تھا. جنوبی سندھ صوبے کی آرزو، امنگ، خواہش، ضرورت کو ہم نے روک کے رکھا تھا. ہم نے مروت بھائی چارے کے لیے، میرے سندھی نوجوان بزرگ اندرون سندھ کے
مجھے غلط مت سمجھیں، میں آزاد ہوں گا تو خدا کی قسم تم بھی آزاد ہوگے وڈیروں کی غلامی سے، جاگیرداروں کی۔ دیکھیں یہ کتنے چالاک ہیں وڈیرے جاگیردار، یہ ناانصافی کرتے ہیں، احساس محرومی بڑھاتے ہیں، احساس بیگانگی پیدا کرتے ہیں، اس کے نتیجے میں جب نفرتیں بڑھتی ہیں، اس کے نتیجے میں بد امنی کی طرف کراچی جاتا ہے، تو پھر یہ فوج اور رینجر سے آپریشن کرواتے ہیں اور ہمیں ریاست سے اور فوج اور رینجر سے لڑانے کی سازش کرتے ہیں، یہ بھی پیپلز پارٹی کی سازش ہے۔ مہاجر زندہ ہے، زندہ ہے مہاجر، زندہ ہے زندہ ہے مہاجر، زندہ ہے زندہ ہے مہاجر۔ میری بات بڑی اہم ہے، یہ سمجھ میں آئی؟ آلہ پر قابض اپنی مصنوعی اکثریت، ارے 40 سال 72 کی مردم شماری میں ہماری آبادی 40%، ساری آبادی کا دباؤ کراچی پر، بنگالی بھائی بھی آ گئے، برمی بھی آ گئے، ویتنامی بھی آ گئے، دنیا آ گئی، افغانی بھی آ گئے، اور پورے ملک سے پنجابی، پختون، سرائیکی، بلوچ، گلگیتی، ہزارے وار سب آ گئے، اب پھر بھی ہم 40%، یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ 2018 میں 40%، وہ 60%، 1998 میں ہوئی تھی نا، 1998 میں ہم 40%، یہ 60%، 1981 میں یہ 60%، ہم 40%، 1972 میں یہ 60%، ہم 40۔ ابے تو یہ ہمارا 40 سالہ آگے ہی نہیں بڑھا، بستیوں کی بستیاں بس رہی ہیں۔ میں پاکستان کے اقتدار اعلیٰ پر جو لوگ فائز ہیں، پاکستان کے ارباب بست و کشاد، پاکستان کے ارباب اقتدار، ان سے آج یہ کہتا ہوں، یہ ملک دشمنی کا بیج کون بوتا ہے؟ شمالی علاقوں میں دہشت گردوں نے مذہب کے نام پر بد امنی کی، عدم استحکام کیا، دہشت گردی کی، ملک کو کمزور کیا، ملک دشمنی کی۔ جنوبی سندھ میں سندھ کے وڈیروں اور جاگیرداروں نے 40 سال سے جو ظلم کیا، ناانصافی کی، نفرت کا بیج بویا، واٹ یو سو سو شیل یو ریپ، نفرت کے بیج بو، ہم پھر بھی محبت کے درخت اگاتے رہے، محبت کے پھل اگاتے رہے، تم نفرت کے بیج بوتے رہے، تعصب کے بیج بوتے رہے، حقارت اور نفرت سے ہمیں ٹریٹ کرتے رہے، ہمیں نفرت اور حقارت سے دیکھتے رہے، ہم محبت، امن، بھائی چارے کی بات کرتے رہے۔ سندھی نوجوانوں، بہنوں، بیٹیوں، طالب علموں، قوم پرستوں، خدا کے لیے ہمارے مسئلے کو بھی دیکھو۔ اب ہم نے اگر نئے صوبوں کی بات نہ کی تو خدا کی قسم پھر ایم کیو ایم پاکستان کی موجودہ لیڈرشپ آخری شیلڈ ہے ملک دشمنوں، بد امنی کرنے والوں، جرائم کو فروغ دینے والوں، عدم استحکام کرنے والوں اور پرامن مضبوط مستحکم پاکستان کے بیچ میں ہم آخری شیلڈ ہیں۔ خدا کی قسم، یہ قیادت، یہ رہنما، یہ لیڈرشپ ختم ہو گئی تو آنے والی نسل مہاجروں کی، مظلوموں کی، وہ 5 دن کا میچ نہیں کھیلے گی، 50 اوور کا میچ بھی نہیں کھیلے گی، T20 کھیل کر میچ کا فیصلہ کرے گی۔ ہماری بات سمجھ لو۔ انہوں نے ہمیں تیروں سے ڈرانا چاہا، کہہ دو ان سے کہ بانیان وطن کی اولاد ہے ہم۔ اب
تمہاری ضرورت ہے، کراچی کی آبادی بڑھ رہی ہے، کراچی کا انتظام مشکل ہو رہا ہے، تو بھائی پہلے چار ضلع تھے، ضرورت پڑی تو پانچواں ضلع بنایا، ضرورت پڑی تو چھٹا ضلع بنایا ملیر کا، ایک کے ڈی اے کافی نہیں تھا کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے، یہ لیاری ڈیولپمنٹ اتھارٹی کیوں بنائی بھائی، یہ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کیوں بنائی جب ایک کے ڈی اے تھی، جب چار ضلع تھے یا کراچی ایک ضلع تھا، تو نئے ضلع کیوں بنائے؟ نئے ضلع بنانے میں تو تمہارے پیٹ میں درد نہیں ہوتا، اور جب نئے انتظامی یونٹ کی بات آتی ہے، ارے پاکستان ریفرنڈم سے بنا تھا، صوبے ریفرنڈم سے نہیں بنائے۔ میں یہ کہتا ہوں جہاں صوبے کی آواز ہے، جہاں صوبے کی تحریک ہے، وہاں ریفرنڈم ہونا چاہیے، نئے صوبوں کے لیے ریفرنڈم ہونا چاہیے۔ تو منظر زندہ ہے، مہاجر زندہ ہے، زندہ ہے مہاجر، زندہ ہے دیکھیں قبائلی علاقوں فاٹا میں بھی صوبہ ہونا چاہیے، ہم یہ کہتے ہیں، لیکن چلے 70 سال بعد ہی صحیح ان کا مسئلہ حل کیا گیا، انہیں قومی دائرے میں لایا گیا، اور یہ سالہ شہر 70 سال سے آپ اسے قومی دائرے سے دھکیل رہے ہیں، یہ بیچارہ پھر بھی زبردستی قومی دائرے میں آ کے 60% ریونیو مرکز کو دے رہا ہے اور 80% ریونیو صوبے کو دے رہا ہے، درست یا غلط؟ ایسا ہے یا نہیں ہے؟ ایسا ہے یا نہیں ہے؟ تو ہم زبردستی بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ، وہ ہمیں میدان سے باہر کر رہے ہیں، ہم پھر کود کر اچھل کر میدان میں آ جاتے ہیں، رہنے کو گھر نہیں ہے، سارا جہاں ہمارا ہے یا نہیں ہمارا وتیرا، اور پھر وہ پورے ملک کہ ہر مسئلے کا بیڑا ہم نے اٹھایا ہوا ہے، خنجر چلے کسی پہ امیر، خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے، تو ہم ہی الو کے بٹھے ہیں، ہم نے یہ سارا درد پالا ہوا ہے، ہماری اوقات نہیں ہے پاکستان میں، ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی شناخت نہیں ہے، بانیان پاکستان کا ایک ٹائٹل بس ہم نے اپنے سر پر سجایا ہوا ہے، پھر بھی غدار، ہم صوبے کا مطالبہ کریں تو غدار، ہم بلدیاتی حقوق اور وسائل کی بات کریں تو غدار، اور ان سارے مطالبوں کی پاداش میں 3 ریاستی آپریشن فوج نے اور رینجرز نے کیے، ہمیں لڑوایا گیا، فوج اور رینجر سے لڑایا کس نے؟ سندھ کے وڈیروں جاگیرداروں نے۔ اب میں فوج سے بھی کہتا ہوں، رینجر سے بھی کہتا ہوں، اسلام آباد کے حکمرانوں سے، سیویلین حکومت وزیر اعظم سے بھی کہتا ہوں، اب ہمارے ساتھ یہ کھیل اور کھلواڑ بند ہونا چاہیے، درست یا غلط؟ اب ہمارا بھی کوئی نہ کوئی بندوبست پاکستان میں ہونا چاہیے، درست؟ اب جو زمین ہمارے پیروں کے نیچے ہے، متروکہ زمین اور متروکہ املاک کے بدلے اگر تم نہیں دو گے، تو پھر یہ زمین جو ہمارے پیروں کے نیچے ہے وہ ہماری زمین ہے، اسے کوئی ہم سے نہیں چھین سکتا، درست؟ درست۔ اب آپ سے بات کر لوں کہ ریفرنڈم ہزارہ میں ہونا چاہیے، صوبے کا ہزارہ میں ہونا چاہیے، ہونا چاہیے، سرائی کی علاقے یا جنوبی پنجاب میں ہونا چاہیے، پاکستان کے آئین میں نہ یہ گناہ ہے نہ جرم ہے، تو ہم آئین میرا بھی ہے، ارے فاٹا کا مسئلہ حل کیا، میں نے اسمبلی میں کہا بھائی کاٹا کا مسئلہ بھی حل کرے، تو پوچھنے لگے یہ کاٹا کیا ہوتا ہے، میں نے کہا بھائی یہ کاٹا بہت زور سے کاٹتا ہے، اگر یہ کاٹنے پہ آئے، یاد ہے نا، تو میں نے کہا کراچی ایڈمنسٹریٹو ٹرائبل ایریا،
وہ ٹرائبل ایریا کو قومی دائرے میں لا رہے ہو، اسے قومی دائرے سے نکال کر قبائلی علاقہ بنا رہے ہو، کیوں دشمنوں کو چارہ بنا کر یہاں کے بے روزگار نوجوانوں کی فوج کیوں انہیں تھالی میں پیش کر رہے ہو؟ اس جملے کو سمجھیے گا، یہ سخت جملہ ہے۔ اب اگر حقوق نہ ملے تو ہم اپنی شیل ہٹا لیں گے، ہم یہ ذمہ داری سے دستبردار ہو جائیں گے۔ اب اگر ہمیں حق نہ ملے، آئندہ چند سالوں میں ہمارے مسئلے کا مستقل حل نہ نکلا تو پھر ہم دستبردار ہو جائیں گے۔ پھر یہ نفرتوں میں پلنے والی کراچی کی نوجوانوں کی فوج، یہ طالب علم، یہ بے روزگاروں کی ایک بڑی کھیپ، پھر یہ ہوں گی اور سندھ کے حکمراں ہوں گے، ہم بیچ سے ہٹ جائیں گے۔ بھائی بجا کہے جسے دنیا، اسے بجا سمجھو، زبان خلق کو نقار آئے خدا سمجھو۔ تو بھائی اب یہ زبان خلق کو بھی میں سننا چاہتا ہوں کہ آپ کی رائے کیا ہے۔ اب آخر میں آپ بھی اپنا فیصلہ سنا دیں۔ دیکھیں دیکھیں، اچھا ہمارا، میں کھڑے کروا دو، ہمارا مذاق اڑایا جاتا ہے، ہم صوبے کی بات کرتے ہیں، انتظامی یونٹ کی بات کرتے ہیں، پھر واپس لے لیتے ہیں۔ میں قوم پرست سندھیوں سے کہتا ہوں، پہلے لسانی بل آیا، کوٹا سسٹم آیا، لاڑکانہ خالی ہو گیا، سارے مہاجر حیدرآباد اور کراچی آ گئے، سکھر چلے گئے، گئے نہیں گئے، خیرپور خالی ہو گیا، اب یہ حیدرآباد، نواب شاہ، میرپور خاص اور کچھ خیرپور میں مہاجر ہیں۔ میری باتوں کی سزا اندرون سندھ کے مہاجروں کو نہیں ملنی چاہیے۔ میرا نعرہ صرف سیاسی نہیں ہے، انسانی ہے، اخلاقی ہے، پاکستان کی بقا اور سلامتی کی ضمانت ہے، پاکستان کے آئین میں ہے، طریقہ مشکل ہے۔ لیکن 1935 کے برٹش ایکٹ میں بھی انڈیا کی تقسیم کا فارمولہ نہیں تھا، تحریک چلی، قربانی دی گئی اور پاکستان بن گیا۔ کیا برٹش انڈیا ایکٹ میں کیا ہندوستان کی تقسیم کا فارمولہ تھا؟ تو کیا آئین ہی صحیفہ ہوتا ہے، آئین ہی حرف آخر ہوتا ہے؟ ہرگز نہیں میرے بھائیوں، میری بہنوں، آئین میں تو طریقہ ہے لیکن مشکل ہے۔ ہم کہتے ہیں کمیشن بناؤ اور اس کمیشن میں سارے صوبے کے مطالبے کرنے والوں کو بلاؤ اور ایمانداری سے فیصلہ کرو کہ پاکستان میں اچھی حکمرانی، شفاف حکمرانی، لوٹ مار کا خاتمہ، روزگار میں مساوات، ترقیاتی فنڈ میں مساوات، ہمیں 7 ارب روپے کی خیرات سالانہ ترقیاتی پروگرام میں 350 ارب میں سے ملتی ہے، یہ ہماری اوقات ہے، یہ ہماری حیثیت ہے؟ خنجر چلے کسی پہ، تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں، 7 ارب کی خیرات لے کر بھی خوش، 7 ارب میں تاریخ روڈ بن گئی، شارائے فیصل بن گئی، یونیورسٹی روڈ بن گئی، پیپلز پارٹی کراچی میں ووٹ لینے کے لیے آ گئی، ٹنکی گراؤنڈ پہ جلسہ کرنے کے لیے آ گئی ہے۔ تو بھائی ہمیں اپنے آپ کو گنوانا ہوگا، منوانا ہوگا، اپنے وجود کو ثابت کرنا ہوگا، اور جب تک مراد علی شاہ وزیر اعلی سندھ اور خورشید شاہ لیڈر آف دی اپوزیشن، قومی اسمبلی، پیپلز پارٹی کے یہ رہنما معافی نہیں مانگتے مہاجروں سے، اس وقت تک ہم نے آج جو فیصلہ کیا ہے کہ ہم پاکستان میں بھی اور سندھ میں بھی نئے صوبے کی تحریک کے ساتھ شامل ہیں، اور انشاءاللہ سندھ میں علیحدہ
سندھ کے جنوبی سندھ میں رہنے والوں کے علیحدہ صوبے بنانے کی تحریک کا ہراول دستہ بنیں گے ایم کیو ایم پاکستان کے منشور میں. خود کے سروں نے ہمیں تیروں سے ڈرانا چاہا, کہہ دو ان سے کہ بانیان وطن کی اولاد ہے ہم. زندہ ہے مہاجر زندہ ہے, زندہ ہے مہاجر زندہ ہے. جب پنجاب میں کمیشن بن سکتا ہے تو سندھ میں کمیشن کیوں نہیں بن سکتا؟ اب آپ مجھے رائے دے دیں تو ہم فیصلہ کریں اور پھر آگے کا لائحہ عمل طے کریں کہ دیکھیں مہاجر صوبہ مناسب لفظ نہیں ہے, کراچی صوبہ بھی مناسب لفظ نہیں ہے, جنوبی سندھ صوبہ اور دو سے زائد اگر صوبے بنائے جا سکتے ہیں تو جنوبی سندھ صوبہ اور مزید صوبے سندھ میں بھی بنائے جائے. ہمیں تیروں سے ڈرانا چاہا, کہہ دو ان سے کہ بانیاں نے. میں سارے ہاتھ دیکھنا چاہتا ہوں. آپ جنوبی سندھ صوبے کے قیام کے حق میں ہیں؟ جنوبی سندھ صوبے کے قیام کے حق میں ہے؟ یہ ہمیں ڈراتے ہیں کہ اگر آپ نے جنوبی سندھ صوبے کی بات کی تو اندرون سندھ میں مہاجروں کی نسل کشی ہوگی, قتل عام ہوگا. میں ارباب اقتدار اسلام آباد کے سیویلین ہو, فوجی ہو, چیف آف دی آرمی اسٹاف, چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے یہ کہتا ہوں, چیف جسٹس پاکستان چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب سے یہ کہتا ہوں کہ ہم اپنے سیاسی حق کی بات کر رہے ہیں, مطالبہ کر رہے ہیں, آئینی مطالبہ ہے, سیاسی مطالبہ ہے, وقت کا تقاضا ہے. کراچی کو ہم انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسی را کا اکھاڑا نہیں بننے دینا چاہتے. جس طرح فاٹا کی مین سٹریمنگ کی گئی ہے, کراچی کی بھی مین سٹریمنگ کی جائے, قومی تھارے میں لایا جائے. انتظامی یونٹ جنوبی سندھ صوبے اور یونٹ کی شکل میں بنایا جائے. درست. اب مجھے ایک ایک کارکن, ایک ایک شہری سے جس نے ہاتھ کھڑا کیا ہے, جب انتخابی مہم شروع ہوگی تو لوگ انتخابات لڑیں. ہم جنوبی سندھ صوبے کے قیام کے لیے, سندھ میں مزید انتظامی یونٹس کے قیام کے لیے اور پاکستان میں نئے صوبوں انتظامی یونٹس کے قیام کے لیے 10,00,000 افراد کا مظاہرہ, جلسہ, دھرنا مزار قائد پر الیکشن سے پہلے کر کے دکھائیں گے. تیروں سے ڈرانا چاہا, کہہ دو ان سے کہ بانیان وطن کی اولاد ہے ہم.